مرشد کی شان پہ قربان جاؤں. سبحان اللہ. جو برما کے حالات ہیں, جو سیریا کے حالات ہیں, رب کریم اپنے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے سے, اللہ پاک مرشد کریم کی دعاؤں کے صدقے سے, اللہ پاک بالخصوص موجودہ سیریا کے مسلمانوں پر رحم کرے. آمین. وہ صرف اس وقت یہی کہہ رہے ہیں, آپ بھی مل کے کہہ لیں, حال دل کس کو سنائے, حال دل کس کو سنائے, آپ کے ہوتے ہوئے کیوں کسی کے در پہ جائے, کیوں کسی کے در پہ جائے, آپ کے ہوتے ہوئے. میرے آقا کو جو مانتا ذرا دونوں ہاتھوں میں پکڑ لیجیے, سبحان اللہ, سبحان اللہ. اور ان مصروں کو اوپر دباؤ سے مل کے پڑھیے, پڑھیے, حال دل کس کو سنائے, حال دل کس کو سنائے.